بسم اللہ الرحمن الرحیم، انفو آل چینل کی طرف سے آپ سب ٹیچرز کو میں اس چینل پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ سیریز کی آخری ویڈیو ہے۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ سینسس فارم کو کیسے پریپیئر کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کو اے ای او کی طرف کیسے سینڈ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے جو ویڈیو میں میں نے آپ کو اسکول انفارمیشن اور فیسلٹیز کی انفارمیشن فیڈنگ کے بارے میں بتایا تھا، اس کے بعد اکاؤنٹ کی انفارمیشن کے بارے میں بتایا تھا۔ آج اس ویڈیو میں ہم اسکول انفارمیشن جو ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے، سینکشن پوسٹ بہت ہی اہم ہوتی ہیں اسکول کے اندر، اس کو ہم کیسے ایڈ کرتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے ادھر کلک کیا سینکشن پوسٹ، ٹیچرز کی میں نے کلک کیا، ڈیزگنیشن ای ایس ٹی کی جو ہے سینکشن پوسٹ ہم نے ہماری اویلیبل ہے پرائمری اسکول کے اندر، ای ایس ٹی جو ہے ہمارے ہیڈ ہیں، ای ایس ٹی جنرل جنرل کرنا ہے، اکاؤنٹ کے اندر ون کر دیں، ایڈ کریں گے تو سینکشن پوسٹ ہم یہاں پہ آپ کی ایڈ ہو جائے گی۔ جی سیو سکسیسفلی، اس کے بعد پھر دوبارہ آپ اس میں رجسٹر کرتے ہیں ٹیچر ای ایس ٹی کی، ای ایس ٹی آرٹ کی میں ہمارے اسکول میں دو سیکھے ہیں تو یہ میں ادھر سے ایڈ کرتا ہوں کہ یہ سکسیزفلی ایڈ ہو جائے گا۔ ای ایس ٹی سائنس میتھ کی ٹیچر کی جو ہے وہ اے سی کا، ای ایس ٹی سائنس میتھ یہ اے سی میں کلک کرتا ہوں، یہاں پہ یہ سکسیزفلی ایڈ ہو جائیں گے۔ اب آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ یہ جو ڈیزگنیشن ہے نا، یہ آپ کے سٹاف کی ڈیزگنیشن یہ سیم آ رہے ہوں تب وہ آپ کے سینسس فارم میں فیلڈ پوسٹ یہ شو ہوں گی۔ اگر آپ کے سٹاف کی ڈیزگنیشن ان اس سبجیکٹ کی جو ڈیزگنیشن ہے، ڈیزگنیشن کے بعد سبجیکٹ لکھا ہوا یہ سیم نہیں آ رہا، آپ نے پوسٹ پی ایس ٹی کی ہے تو آگے پی ایس ٹی آپ نے جنرل کر دیا یا سائنس کر دی پی ایس ٹی، تو وہ پوسٹ جو ہے آپ کی ویکنٹ شو ہوگی، وہ فیلڈ شو نہیں ہوگی۔ اب میں یہاں پہ میں نان ٹیچنگ کی ایک پوسٹ ایڈ کرتا ہوں، کلاس فور کی ایک پوسٹ ہے، وہ سکسیزفلی ایڈیڈ ہے۔ اس کے بعد ٹیبلٹ کی انفارمیشن خود بخود یہاں پہ آلریڈی موجود ہے۔ یہ ساری انفارمیشن کرنے کے بعد آپ سٹاف کی دیکھیں کہ سٹاف یہاں پہ ہمارے یہ ہیڈ ہیں، ان کی سروس دیکھیں کہ ای ایس ٹی جنرل ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ یہ بہت ساری انفارمیشن ان کی اپڈیٹ ہے۔ یہ ہمارے ایک اور ٹیچر ہیں، ان کی دیکھتے ہیں کہ اسی سائنس میتھ ہیں، بالکل ٹھیک ہے یہ ساری انفارمیشن۔ ایک اور ٹیچر ہیں، ان کی دیکھتے ہیں پی ایس ٹی آرٹس لکھا ہوا ہے، بالکل ٹھیک ہے جی، ڈیزگنیشن ان کا سیم ہے، ساری انفارمیشن کریکٹ ہے۔ اب اس کو میں سب سے آخر میں ساری انفارمیشن انٹر کرنے کے بعد یہ ڈبل ایرو آپ کو نظر آ گئے، یہ اس پہ کلک کریں گے تو ڈو یو وانٹ ٹو ریفریش، کیا آپ اس کو ریفریش کرنا چاہتے ہیں؟ میں اس کو ریفریش کرنا چاہتا ہوں، یس۔ تو یہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ ڈیٹا بیس پہ سیو ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ کے سامنے یہ آ رہی ہے، پروسیسنگ شروع کر دی ہے انہوں نے، پروسیسنگ میں تھوڑا سا ٹائم لگاتے ہیں، انٹرنیٹ فاسٹ ہو تو جلدی بھی ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ تھوڑا سلو ہے تو اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ شام کے ٹائم اگر آپ کریں گے تو آسانی سے ہو جائے گا، صبح کے ٹائم اسکول ٹائمنگ میں کریں گے تو وہاں اس ٹائم میں رش بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ ہوگا۔ یہ جی سکسیزفلی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے سینسس فارم 2018 لکھا ہوا ہے، یہاں پہ کلک کرنا ہے گرین کلر کا، آپ کلک کریں گے تو یہ جلدی سے کھل جائے گا کہ یہ ایم ایس کوڈ آپ کا لکھا ہوا ہے، سینسس فارم پریپیئر ہے، سینسس فارم یہاں پہ کلک کریں گے، سینسس فارم آپ کا پریپیئر ہو جائے گا۔ پریپیئر ہونے کے بعد کھل گیا ہے، یہاں پہ آپ نے انفارمیشن چیک کرنی ہے کہ آپ کی انفارمیشن ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔
मैंने ये इन्फॉर्मेशन साथ साथ चेक कर रहा हूँ, मेरे पास लिखी हुई ये इन्फॉर्मेशन भी है, बिल्कुल अभी तक कोई मुझे इसमें डाउट नहीं लगा। आपने ये देखनी है कि क्लास फोर, ये देखें सेंक्शन पोस्ट आपने लाजमी चेक करनी है, क्लास फोर की एक सीट है, हमारे स्कूल में क्लास फोर नहीं है तो फेल्ड 0-0 आ रही हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। देखें जी ESC साइंस मैथ की एक सीट है, एक फील्ड है, बिल्कुल फीमेल इसमें नहीं है। PST की 2 सीटें हैं, सिर्फ एक फील्ड है। ESTE जनरल की एक सीट है तो वो एक ही फील्ड है। उसके बाद स्टाफ कैडेट आ रहा है जी, बिल्कुल ठीक है। सबमिट फॉर द वेरिफिकेशन, तो SUBMIT सबमिट जो जो लिखा हुआ है ग्रीन कलर में, इसको मैं क्लिक करता हूँ जी। सबमिटेड सबमिटिंग सेंसेस, ये आपके पास लिखे हुए आ जाते हैं जी, सक्सेसफुली सबमिटेड, और 24 आवर में आपके AEO को रिसीव हो जाएगा। AEO फिर इसको रीचेक करेगा, रीचेक करने के बाद अगर इसमें कोई खामी हुई तो वो आपको बता देगा। अगर खामी ना हुई, आपका फॉर्म कंप्लीट हुआ हर लिहाज से, तो वो उसको वेरीफाई करके आगे CEO या फादर अथॉरिटीज़ को भेज देगा। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होंगी, वही गुजारिश है जाते जाते कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, ताकि कोई भी आप का काम नहीं हो रहा वहाँ पे हम आपकी हेल्प ये वीडियो बना के ही कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला हमारा मकसद है कि टीचर को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट करना, बग़ैर जो है किसी लालच के, बग़ैर हवस के जो है टीचर्स की मदद करना। इंशाल्लाह ताला हम आपकी जो है फैसिलिटेशन करते रहेंगे। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो सीरीज़ पसंद आई। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।